سورة انفطار مکی نزول میں 72 ہے، آیت اس کے 19 سے ترتیب میں 82 ہے، بیان قیامت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا السماء انفطرت، جبکہ آسمان چر جائے گا. واذا الكواكب انتثر، ستارے جھڑ جائیں گے. واذا البحار فجرت، اور سمندر کو جھونکا دیا جائے گا. واذا القبور بعثرت، اور قبروں کو کھیڑ دیا جائے گا. علمت نفس ما قدمت واخرت، جان لے گا ہر انسان جو اس نے آگے بھیجا اور پیچھے. یا ایوہ الانسان، اے انسان. ما غرک بربک الکریم، دھوکہ نہ دے آپ کو کہ تیرا رب غفور الرحیم ہے. لوگ کہتے ہیں غفور الرحیم ہے، وہ غفور الرحیم ہے، لیکن تیرے گناہ پر تو قہار و جبار ہے. غفور الرحیم تو رحمت کے اعمال میں ہوں گے. الذی، وہ اللہ، خلقک، جس نے آپ کو پیدا کیا. فسواک، ٹھیک بنایا. فعدلک، پھر تیرے اعضاء میں توازن رکھا. ایک ہاتھ بڑا، ایک چھوٹا، ایک ٹانگ چھوڑی، ایک میڑی، کیسے کیا کرتے تھے؟ فی ای صورت ما شاء رکبک، جس صورت میں چاہا جوڑا. کلا بل تکذبون بالدین، ہرگز نہیں، تم تکذیب کرتے ہو قیامت کی. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ، بے شک تم پر وہ نگاہبان ہے. کرامن کاتبین، عزت والے، لکھنے والے. یعلمون ما تفعلون، جانتے ہو جو تم کرتے ہو. اس میں اختلاف ہے کہ حال قلب جانتے ہیں یا نہیں. بدر اللیلی نے ایک روایت نقل کی ہے کہ فرشتے بعض اوقات ان کو کہا جاتا ہے اکتبو لفلان کذا حسنا، وہ کہتے ہیں یا رب ما سنا، نہیں کیا ہے. اللہ کہے گا انہ قد نوا، نیت کر چکا تھا. تو معلوم ہوا کہ نیات، قلوب کے حالات ملائک نہیں جانتے. شاہ عبدالعزیز کی رائے یہ ہے کہ تفعلون عام ہے، کہ فعل الجوارح ہو یا فعل القلب ہو، لیکن قیاس فی مقابلت النفس ناقابل سماعت ہے. ان الابرار لفی نعیم، بے شک نیک لوگ نعمتوں میں ہوں گے. وان الفجار لفی جہیم، اور گناہگار دوزخ میں. یصلونها یوم الدین، جائیں گے اس میں قیامت کے دن. ہما ہم عنہا بغائبین، یہ اس سے چھپ نہیں سکتے. وما ادراک ما یوم الدین، آپ کو کیا پتا ہے قیامت کیا ہے. ثم ما ادراک ما یوم الدین، یوم لا تملک نفس لنفس شیئا، جس دن اختیار نہیں رکھے گا کوئی کسی کے لیے کچھ بھی. والامر یوم اذن للہ، فیصلہ اس دن اللہ کے اختیار میں.